बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू दी चैनल। हम आपको सिखाते हैं इंग्लिश बहुत ही आसान तरीके से। अगर आप वाकई इंग्लिश बोलना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए गेम चेंजर है, क्योंकि आज की वीडियो में आप सीखेंगे सिर्फ 10 ऐसे इंग्लिश के जुमले जो आपकी रोज़मर्रा की डेली इंग्लिश की बुनियाद बन सकते हैं। और यकीन कीजिए ये कोई आम तरीका नहीं है। अगर आपने आज के ये 10 जुमले अच्छी तरह सीख लिए, फिर उनकी प्रैक्टिस की, फिर अगली वीडियो में मज़ीद 10 जुमले और फिर उसके बाद अगली वीडियो में 10 जुमले, तो आहिस्ता आहिस्ता आपके इंग्लिश के जुमलों का ज़ख़ीरा बढ़ता जाएगा। आप इंग्लिश में सोचने लगेंगे और एक दिन आप बग़ैर रुके, बग़ैर किसी हिचकिचाहट के इंग्लिश खुद ब खुद बोलने के काबिल हो जाएंगे। शर्त यह है कि आप वीडियो पूरी देखें और प्रैक्टिस भी करें। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को दबा दीजिए, ताकि आने वाली तमाम अच्छी वीडियोस बगैर किसी परेशानी के आपको मिलती रहें। इसके अलावा इन वीडियोस को अपने फ्रेंड्स के साथ, अपनी फैमिली में, अपने आसपास स्पेशली स्टूडेंट्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि ये उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होंगी। अगर आप वीडियो को लाइक कर देंगे तो मेरे लिए बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई की बात होगी। चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। मे आई से समथिंग, क्या मैं कुछ कह सकती हूँ या क्या मैं कुछ कह सकता हूँ। मे आई से समथिंग, ये सेंटेंस आप तब बोलते हैं जब आपके दिल में बात होती है जिसे आप करना चाहते हैं और आप कहते हैं मे आई से समथिंग, क्या मैं कुछ कह सकता हूँ या क्या मैं कुछ कह सकती हूँ। ये सिर्फ सवाल नहीं है, ये एक एंट्री है आपकी बात की, एक इजाज़त है जो आप लेते हैं जब आप बोलते हैं मे आई से समथिंग। तो असल में आप ये कह रहे होते हैं मेरे पास कुछ अहम है, लेकिन मैं आपको इंटरप्ट नहीं करना चाहता, मैं आपकी रिस्पेक्ट करता हूँ, इसलिए इजाज़त ले रहा हूँ। ये सेंटेंस आप तब यूज़ करते हैं जब कोई बहस हो रही हो, जब कोई बड़ा या बॉस सामने हो, जब आप सॉफ्टली अपनी बात सबके सामने रखना चाहें। अगर आप सीधा बोलते हैं तो लोग इग्नोर कर देते हैं, लेकिन अगर आप ये जुमला बोलें मे आई से समथिंग, क्या मैं कुछ कह सकती हूँ या क्या मैं कुछ कह सकता हूँ, तो फिर हर कोई आपकी बात सुनने पर मजबूर हो जाता है। इट इज़ अ सीरियस मैटर, ये एक संजीदा मामला है। इट इज़ अ सीरियस मैटर, ये सेंटेंस आप तब बोलते हैं जब बात मजाक की हद को क्रॉस कर जाए। ये सिर्फ एक सेंटेंस नहीं है, ये एक वार्निंग सिग्नल है। मतलब इट इज़ अ सीरियस मैटर, ये एक संजीदा मामला है। आप ये सेंटेंस तब बोलेंगे जब आप ये कहना चाहें अब हंसने का वक्त ख़त्म हो गया है, या ये बात इग्नोर करने वाली नहीं है, अगर अभी अटेंशन न दी तो नुकसान हो सकता है। और ये सेंटेंस आप अक्सर बोल सकते हैं, दिन में कई बार, जब भी कोई इम्पोर्टेंट बात हो रही हो या जब भी कोई सामने वाला किसी बात को, किसी चीज़ को लाइटली ले रहा हो, और जब आप ये चाहें कि लोग फ़ौरन सीरियस हो जाएं तो आप ये कहेंगे इट इज़ अ सीरियस मैटर, ये एक संजीदा मामला है। तो जब भी आप ये नोटिस करें कि लोग आपकी बात को इग्नोर कर रहे हैं, लोग आपकी बात को बहुत लाइटली ले रहे हैं, सीरियस नहीं हो रहे, तो आप ये सेंटेंस बोल दें इट इज़ अ सीरियस मैटर, ये एक संजीदा मामला है। लोग फ़ौरन सीरियस होकर आपकी बात सुनेंगे। व्हाट डू यू मीन, तुम्हारा क्या मतलब है, मतलब क्या है तुम्हारा। जब आपके सामने कोई ऐसी बात करे जो आपको सही तरह समझ ना आ रही हो या आपको कंफ्यूज कर रही हो, तब आप कहेंगे व्हाट डू यू मीन, तुम्हारा क्या मतलब है। अच्छा, इस सेंटेंस में एक बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक है। लहजे के साथ, आपकी टोन के साथ, आपके एक्सप्रेशंस के साथ इस जुमले का मतलब चेंज हो जाता है। अगर आप सॉफ्ट टोन में कहें व्हाट डू यू मीन, तो इसका मतलब है कि आपको बात समझ नहीं आई और आप पूछ रहे हैं व्हाट डू यू मीन, तुम्हारा क्या मतलब है। अगर आप हार्ड टोन में कहें, सख्त लहजे में, व्हाट डू यू मीन, मतलब क्या है तुम्हारा, तो इसका मतलब है कि आप एतराज़ कर रहे हैं सामने वाले की बात पर, आपको सामने वाले की बात से इख्तलाफ है और आप ये कह रहे हैं व्हाट डू यू मीन, मतलब क्या है तुम्हारा। अगर आप इसी बात को शॉक टोन में कहते हैं, हैरत के साथ, व्हाट डू यू मीन, तुम्हारा क्या मतलब है, तो इसका मतलब है कि आपको सामने वाले की बात पर हैरत हो रही है। तो ये सेंटेंस एक बहुत ही पावरफुल सेंटेंस है, जिसे आप दिन में कई बार बोल सकते हैं। सिर्फ लहजे की, एक्सप्रेशंस की तब्दीली के साथ इस सेंटेंस का मफहूम चेंज हो जाता है। रिमेंबर योर प्रॉमिस, अपना वादा याद रखना। रिमेंबर योर प्रॉमिस, बहुत से लोग होंगे जिन्होंने आपके साथ बहुत से वादे कर रखे होंगे और वो अपने वादों को सीरियस नहीं ले रहे होंगे या भूल चुके होंगे, लेकिन आप सीरियस हैं, आप उनको उनका वादा याद दिलाना चाहते हैं, तो फिर आप ये कहेंगे रिमेंबर योर प्रॉमिस, अपना वादा याद रखना। रिमेंबर योर प्रॉमिस, ये सेंटेंस आप दिन में कई बार बोल सकते हैं, क्योंकि वादे तो दिन में कई बार होते रहते हैं और उनकी याद दहानी भी ज़रूरी होती है। रिमेंबर योर प्रॉमिस,
اپنا وعدہ یاد رکھنا. گیٹ ٹو دا پوائنٹ، اصل بات پر آؤ یا سیدھی بات کرو. گیٹ ٹو دا پوائنٹ، یہ سینٹینس آپ تب بولیں گے جب آپ کے سامنے کوئی بات کو گھما پھرا رہا ہو اور آپ کی پیشنس ختم ہو جائے اور آپ اسے یہ کہیں اصل بات پر آؤ، سیدھی بات کرو، گیٹ ٹو دا پوائنٹ. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ سینٹینس تب بولتے ہیں جب آپ سیریس ہوتے ہیں، چاہتے ہیں کہ سامنے والا بھی سیریس ہو جائے. کوئی بندہ فضول باتیں کر رہا ہے اور آپ چاہ رہے ہیں کہ وہ پوائنٹ پر بات کرے، سیدھی بات کرے، بات پر فوکس کرے، ادھر ادھر کی باتیں نہ کرے، تب آپ یہ کہیں گے گیٹ ٹو دا پوائنٹ، اصل بات پر آؤ، سیدھی بات کرو. یہ بہت پاورفل سینٹینس ہے، دن میں آپ کئی بار بول سکتے ہیں، کیونکہ اکثر ہی لوگ جو ہیں وہ اصل بات کو چھوڑ کر ادھر ادھر کی باتیں کرنا شروع ہو جاتے ہیں. تب آپ کہیں گے گیٹ ٹو دا پوائنٹ، اصل بات پر آؤ، سیدھی بات کرو. یو مسٹ بی جوکنگ، تم ضرور مذاق کر رہے ہو. یو مسٹ بی جوکنگ، جب آپ کے سامنے کوئی ایسی بات کرے جس پر آپ کو یقین نہ آ رہا ہو اور آپ حیران ہو کر یہ سوچیں کہ یہ سچ نہیں ہو سکتا، تو پھر آپ کہیں گے یو مسٹ بی جوکنگ، تم ضرور مذاق کر رہے ہو. جب بھی آپ کے سامنے کوئی ایسی بات کرے جو آپ کو عجیب لگے، جو آپ کو سچ نہ لگے اور اتنی عجیب ہو کہ آپ کہیں کہ اس پر تو یقین ہی نہیں کیا جا سکتا، ضرور سامنے والا مذاق کر رہا ہے، تو پھر آپ اس کے سامنے اس کی بات کے جواب میں کہیں گے یو مسٹ بی جوکنگ، تم ضرور مذاق کر رہے ہو. مطلب یہ ہے کہ مجھے تو اس بات پر یقین نہیں آ رہا، یہ مذاق لگ رہی ہے، یہ سیریس نہیں لگ رہی، یہ حقیقت نہیں لگ رہی. تو اگر ایسی بات آپ کے سامنے کوئی کرتے ہیں جو آپ کو حقیقت نہیں لگ رہی، انبلیویبل ہے، جس پر یقین نہیں کیا جا سکتا، تو آپ کہیں گے یو مسٹ بی جوکنگ، تم ضرور مذاق کر رہے ہو. نائس ٹاکنگ ٹو یو، آپ سے بات کر کے اچھا لگا. نائس ٹاکنگ ٹو یو، یہ سینٹینس یاد کر لیجئے، اسے دن میں کئی بار بولا کیجئے. یہ سینٹینس آپ کے اچھے اخلاق کو، اچھے مینرز کو ظاہر کرتا ہے. جب آپ کسی کے ساتھ بات چیت کر رہے ہوں اور بات چیت کا اینڈ ہو رہا ہو، تب آپ یہ کہہ سکتے ہیں نائس ٹاکنگ ٹو یو، آپ سے بات کر کے اچھا لگا. یا جب آپ کسی سے ملاقات کرنے کے بعد اسے خدا حافظ کہہ رہے ہوں، تب آپ یہ کہہ سکتے ہیں نائس ٹاکنگ ٹو یو، آپ سے بات کر کے اچھا لگا. کسی سے فون پر بات چیت کرتے ہوئے بھی جب فون پر بات کا اینڈ ہو رہا ہوتا ہے، تب آپ یہ کہہ سکتے ہیں نائس ٹاکنگ ٹو یو، آپ سے بات کر کے اچھا لگا. انٹرویو میں اگر آپ انٹرویو کے جب اینڈ پر آپ خدا حافظ کہہ رہے ہوتے ہیں، تب بھی آپ یہ کہہ سکتے ہیں. کسی بھی میٹنگ کے اینڈ پر آپ یہ بات کہہ سکتے ہیں نائس ٹاکنگ ٹو یو، آپ سے بات کر کے اچھا لگا. یہ بات جب آپ کرتے ہیں تو جس سے آپ یہ بات کر رہے ہوتے ہیں وہ آپ کے بارے میں اچھے خیالات رکھنے لگ جاتا ہے، وہ آپ کو اپنا دوست سمجھتا ہے اور اس کے ساتھ آپ کے تعلقات اچھے ہو جاتے ہیں. نائس ٹاکنگ ٹو یو، آپ سے بات کر کے اچھا لگا. دیر از نو ادر آپشن، کوئی اور راستہ نہیں ہے. دیر از نو ادر آپشن، زندگی میں بہت سے ایسے معاملات ہوتے ہیں جن میں ہم مجبور ہو جاتے ہیں جب ہمارے پاس کوئی اور راستہ نہیں بچتا. دن میں کئی بار ایسے مواقع آتے ہیں جب ہم مجبور ہو جاتے ہیں یہ کہنے کے لیے دیر از نو ادر آپشن، کوئی اور راستہ نہیں ہے. مثال کے طور پر آپ کے ایگزامز قریب ہیں، آپ نے پڑھنا ہے، اب آپ کی مجبوری ہے کہ آپ نے لازمی پڑھنا ہے، چاہے آپ کا دل کرے یا نہ کرے، تو آپ کہہ سکتے ہیں دیر از نو ادر آپشن، پڑھنا تو پڑے گا. یا اگر آپ کو جاب چاہیے، مجبوری ہے، آپ نے جاب کرنی ہے اور آپ اس کو ڈھونڈ رہے ہیں، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں دیر از نو ادر آپشن، کوئی اور راستہ نہیں ہے، جاب تو مجھے کرنی پڑے گی. یا اگر آپ انگلش سیکھنا چاہتے ہیں، انگلش سیکھنا آپ کی ضرورت ہے، آپ کی مجبوری ہے، آپ کو آگے بڑھنے کے لیے انگلش بولنا بہت ضروری ہے آپ کے لیے، دیر از نو ادر آپشن، آپ کو انگلش سیکھنا پڑے گی، چاہے آپ جیسے بھی سیکھیں. تو جب بھی آپ یہ ظاہر کرنا چاہیں کہ کوئی بات آپ کے لیے بہت ضروری ہو چکی ہے، اس کے علاوہ کوئی اور راستہ نہیں بچا، تب آپ یہ سینٹینس یوز کریں گے دیر از نو ادر آپشن، کوئی اور راستہ نہیں ہے. ٹیل می دا ریزن، مجھے وجہ بتاؤ. ٹیل می دا ریزن، یہ سینٹینس بہت ہی پاورفل سینٹینس ہے، اسے دن میں آپ کئی بار بول سکتے ہیں. جب بھی آپ کے سامنے کوئی ایسی بات کرتا ہے، کوئی ایسا کام کرتا ہے جس کی آپ کو وجہ سمجھ نہیں آتی اور آپ اس سے وجہ پوچھنا چاہتے ہیں، تو آپ کہیں گے ٹیل می دا ریزن، مجھے وجہ بتاؤ. ٹیل می دا ریزن. کوئی اسٹوڈنٹ نہیں پڑھ رہا اور آپ چاہتے ہیں کہ وہ پڑھے اور وہ پڑھ نہیں رہا، تو آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں ٹیل می دا ریزن، مجھے وجہ بتاؤ، تم کیوں نہیں پڑھ رہے ہو. آپ کا کوئی ہیلپر ہے، چھٹی کر لیتا ہے اور آپ اسے یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ تم کیوں نہیں آئے، ٹیل می دا ریزن، مجھے وجہ بتاؤ. تو یہ سینٹینس آپ دن میں کئی بار مختلف مواقع پر بول سکتے ہیں. اٹ میکس نو ڈفرینس، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اٹ میکس نو ڈفرینس، یہ سینٹینس آپ کی مایوسی کو ظاہر کرتا ہے.
زندگی میں دن میں کئی ایسے مواقع آتے ہیں جب انسان مایوس ہو جاتا ہے، جب انسان محنت کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، کوئی رزلٹ نہیں ملتا تو اس کو مایوسی ہونے لگتی ہے، تو یہ سینٹینس آپ کی مایوسی کو شو کرتا ہے۔ مثال کے طور پر جب آپ یہ کہنا چاہیں کہ میں کوشش کروں یا نہ کروں، اٹ میکس نو ڈفرینس، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں یہاں رہوں یا نہ رہوں، اٹ میکس نو ڈفرینس، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ تو جب آپ کوئی کام کرتے ہوئے مایوس ہو جاتے ہیں، دل آپ کا تھک جاتا ہے، آپ ہمت ہارنے لگتے ہیں، تب آپ یہ سینٹینس بولتے ہیں کہ میں کچھ بھی کر لوں، اٹ میکس نو ڈفرینس، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ تھی آج کی ویڈیو۔ کمنٹ باکس میں مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی اور کیا آپ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں۔ اگلی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ فی امان اللہ۔